أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلونا معاك، خلونا معاك، يعلمنا، يجرينا، ينورنا للقرآن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم، تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. حاميم، کتاب کا اتارا جانا اللہ عزیز و حکیم کی جانب سے ہے. ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین، یقیناً آسمانوں اور زمین میں بڑی نشانیاں ہیں ماننے والوں کے لیے. وفی خلقکم وما یبث من دابۃ آیات لقوم یوقنون، اور تمہاری تخلیق میں اور جو کچھ بھی اس نے جانوروں میں سے پھیلایا ہے نشانیاں ہیں یقین رکھنے والوں کے لیے. واختلاف اللیل والنہار وما انزل اللہ من السماء من رزق، اور آسمان رات اور دن کے آگے پیچھے آنے میں اور جو کچھ اللہ نے آسمان میں سے نازل کیا ہے روزی میں سے. فاحیا بہ الارض بعد موتہا، پھر اس کے ذریعے سے، مراد اس سے بارش ہے. فاحیا بہ الارض بعد موتہا، پھر اس کے ذریعے سے وہ مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے. وتصریف الرياح، اور ہواؤں کے چلنے میں آیات، ان بڑی نشانیاں ہیں. لقومی یاقلون، عقل رکھنے والے لوگوں کے لیے. تلک آیات اللہ نتلوہ علیک بالحق، یہ اللہ کی نشانیاں ہیں، ہم تمہیں پڑھ کر سناتے ہیں سچ سچ، ٹھیک ٹھیک. فبئی حدیث بعد اللہ و آیاتہ یؤمنون، پھر کون سی بات پر اللہ اور اس کی باتوں کو چھوڑ کر وہ مانیں گے. ویل لکل افاق نصیم، خرابی ہے ہر جھوٹے گناہگار کے لیے. یسمع آیات اللہ تتلا علیہ، جو سنتا ہے ان آیات کو جو اسے پڑھ کر سنائی جاتی ہیں. ثم یصر مستکبرا، پھر ضد کرتا ہے غرور سے کہ علم یسمع، جیسے اس نے سنا ہی نہ ہو. فبشر ہو بعذاب علیم، تو خوشخبری دے دو اس کو عذاب علیم کی. وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آیَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا، اور جب وہ خبر پائے ہماری باتوں کی، باتوں میں سے کسی کی، تو اس کو مذاق ٹھہرائے. اولئک لہم عذاب مہین، ایسے لوگوں کی، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے ذلت آمیز عذاب ہے. من ورائہ جہنم، پھر اس سے آگے جہنم ہے. ولا یغنی عنہم ما کسبوا، اور کام نہ آئے گا ان کے کچھ بھی جو انہوں نے کمایا. وما متخذوا من دون اللہ، اور نہ ہی وہ جن کو انہوں نے پکڑا اللہ کے سوا اولیاء، اپنے دوست رفیق. ولہم عذاب عظیم، ان کے لیے ایک بہت بڑا عذاب ہے. ھذا ھدن، یہ ہدایت ہے. والذین کفروا بآیات ربہم لہم عذاب من رجز علیم، اور جو لوگ انکار کرتے ہیں اپنے رب کی آیات کا، ان کے لیے ایک دردناک عذاب ہے. اللہ الذی سخر لکم البحر، اللہ وہ ہے جس نے تمہارے لیے مسخر کیا، تمہارے کام پر لگایا دریاؤں کو، سمندروں کو. لتجری الفلک فیہ بامرہ، تاکہ کشتیاں چلیں ان میں اس اللہ کے حکم سے. ولتبتغوا من فضلہ، اور اس لیے کہ تم اللہ کے فضل کو تلاش کرو. ولعلکم تشکرون، اور تاکہ تم شکر گزار بنو. وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا منہ، اور اللہ نے تمہارے لیے مسخر کیا، مسخر کیا جو کچھ بھی آسمانوں اور زمین میں ہے سب کا سب. ان فی ذلک لآیات لقومی یتفکرون، یقیناً اس میں بڑی نشانیاں ہیں غور و فکر کرنے والے لوگوں کے لیے. قل للذین آمنوا یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ، کہو ان لوگوں سے جو ایمان لائے ہیں، وہ درگزر کریں ان لوگوں سے جو نہیں امید رکھتے اللہ کے دنوں کی، یعنی اللہ کے وہ دن جن میں قوموں کو سزائیں ملیں. لیجزی قوماً، تاکہ اللہ تعالیٰ سزا دے کسی قوم کو ان کی کمائی کی. من عمل صالحاً فلنفسہ، جو کوئی اچھے عمل کرے گا تو اپنے ہی بھلے کو. ومن اساء فعلیہا، اور جو کوئی برائی کرے گا اس کا وبال بھی اسی پر آئے گا. ثم الى ربکم ترجعون، اور پھر تم اپنے رب کی ہی حضور لوٹائے جاؤ گے. ولقد آتینا بنی اسرائیل الکتاب، اور ہم نے بنی اسرائیل کو بھی کتاب عطا فرمائی. والحکم والنبوہ، اور حکومت اور نبوت. ورزقناہم من الطیبات، اور ہم نے انہیں پاک چیزوں میں سے رزق عطا فرمایا. وفضلناہم علی العالمین، اور ہم نے انہیں تمام جہانوں پر فضیلت دی. وآتیناہم بینات من الامر، اور ہم نے ان کو دین کی کھلی کھلی نشانیاں.
ہم اختلف و علام اماد جاہم العلم و بغیم بینہم، پھر بھی انہوں نے اختلاف کیا اس کے بعد کہ ان کے پاس علم آ چکا تھا آپس کی ضد کی وجہ سے۔ ان رب کا یقضی بینہم یوم القیامت فیما کانو فی یختلفون، بے شک تیرا رب ان کے درمیان قیامت کے روز فیصلہ فرمائے گا ان تمام امور میں جن میں وہ ڈفر کرتے ہیں۔ ثم جعلنا کا علی شریعت، پھر اے نبی ہم نے آپ کو رکھ دیا ایک راستے پر، ایک شریعت عطا کر دی، من الامر دین میں صفت تبیحہ، پس آپ اسی کی پیروی کیجئے۔ ولا تتبع احوا الذین لا یعلمون، اور نادانوں کی خواہشات پر مت چلیے۔ انہم لن یغنو عنک من اللہ شیئا، بے شک وہ اللہ کے مقابلے میں آپ کے کچھ بھی کام نہیں آئیں گے۔ یعنی جو شخص بھی کلیم کرتا ہے کہ تم میرے پیچھے چلو، تو انڈائریکٹلی وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں تمہارے معاملے کو سنبھال لوں گا، تو اس کو واضح کیا جا رہا ہے کہ ان کی خواہشات پر نہ چلیے، یہ آپ کے اللہ کے مقابلے میں کسی کام نہیں آئیں گے۔ وَإِنَّ الظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ، اور یہ سب ظالم ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُتَّقِينَ، اور اللہ تعالیٰ متقیوں کا دوست ہے۔ هَذَا بَصَائِرُ لِلنَّاسِ، یعنی یہ کلام لوگوں کے لیے آئی اوپنر ہے۔ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ، اور ہدایت ہے اور رحمت ہے یقین رکھنے والوں کے لیے۔ اَمْ حَسِبَ الَّذِينَ اجْتَرَحُوا السَّيِّئَاتِ، تو کیا گمان کرتے ہیں وہ جو برائیاں کرتے ہیں، ان نجعلہم، کہ ہم بنا دیں گے ان کو، ہم ٹریٹ کریں گے ان کو، کالذین آمنوا وعملوا الصالحات، ان جیسا جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے عمل کیے۔ سواء محیاہم ومماتہم، ایک سا ہے ان کا جینا اور ان کا مرنا، ساء ما یحکمون، بہت غلط فیصلے وہ کرتے ہیں۔ وخلق اللہ السماوات والارض بالحق، اور اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو برحق پیدا کیا۔ وَلِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ، اور تاکہ بدلہ دیا جائے ہر شخص کو اس کی کمائی کا۔ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان پر کوئی زیادتی نہیں ہوگی۔ اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ، کیا تم نے دیکھا اس شخص کو کہ جس نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا، وَعَدَ اللَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ، اور اس کی سارے علم کے باوجود، اس کے جاننے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے اس کو گمراہ کر دیا اس عمل کی سزا کی وجہ سے کہ اس نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنایا۔ یعنی علم جتنا مرضی ہو انسان کو، لیکن اگر انسان اتباع کرے اپنی خواہشات کا، بلام باورہ کی طرح، کہ اس کو بھی سورہ اعراف میں ہم پڑھ کے آئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے گواہی دی کہ ہم نے اسے کتاب کا علم عطا کیا تھا، وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا، اگر ہم چاہتے تو اسے اس کے ذریعے سے بہت بلندی عطا فرماتے، وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ، لیکن وہ زمین میں دھنستا چلا گیا، وَاتَّبَعَ هَوَاهُ، اور اس نے اپنی خواہشات کی پیروی کی۔ دین کا علم، شریعت کا علم صرف بیان کرنے کے لیے نہیں ہوتا، پیروی کرنے کے لیے ہوتا ہے، اور جو علم رکھنے کے باوجود اسے چھوڑتا ہے، پھر اس کا انجام عام آدمیوں کے مقابلے سے بھی برا ہوتا ہے۔ اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ وَعَدَ اللَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ وَخَتَمَ عَلَىٰ سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ، اور اللہ سیل کر دیتا ہے اس کے کانوں اور اس کے دل کو، وَجَعَلَ عَلَىٰ بَصَرِهِ غِشَاوَةً، اور اس کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس انجام سے بچائے۔ فَمَنْ يَهْدِيهِ مِنْ بَعْدِ اللَّهِ، تو کون اس کو راستہ دکھائے گا اللہ کے سوا، اَفَلَا تَذَكَّرُونَ، تو کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے۔ وَقَالُوا مَا هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا، یہ جو عربی جاننے والے لوگ ہیں یہ نوٹ کر لیں، یہ تذکرون جو ہے یہ اصل میں تتذکرون ہے، اور باب تفاعل کے جو مصادر ہوتے ہیں اور جو افعال ہوتے ہیں ان میں ایک تے جو ہے بعض اوقات حذف کر دی جاتی ہے۔ تذکرون جو ہے وہ بھی اصل میں تتذکرون ہے، وہاں تا جو ہے زال سے بدل جاتی ہے اور یہاں جو ہے وہ تا حذف کر دی گئی ہے۔ وَقَالُوا مَا هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا، اور یہ کہتے ہیں کہ بس جی ہماری زندگی تو صرف یہی زندگی ہے، دنیاوی زندگی، نموت و نحیا، اسی میں ہمارا مرنا اور جینا ہے، وما یہلکنا الا الدہر، اور ہمیں کوئی نہیں مارتا سوائے زمانے کے۔ زندگی کیا ہے؟ عناصر کا ظہور ترتیب، موت کیا ہے؟ انہی عناصر کا پریشان ہونا۔ یہ بیچ میں لمحے کہاں سے آ گئے؟ وما یہلکنا الا الدہر وما لہم بذلک من علم، اور ان کو اس کے بارے میں کوئی خبر نہیں ہے، انہم الا یظنون، حقیقت یہ ہے کہ وہ اٹکل کے تیر چلا رہے ہیں۔ وَإِذَا تُلْتَ عَلَيْهِمْ آیَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب انہیں ہماری واضح آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہیں، مَا كَانَ حُجَّتُهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا ائْتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، تو ان کے پاس اور تو کوئی دلیل ہوتی نہیں،
سوائے اس کے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ پھر لے آؤ ہمارے آبا و اجداد کو اگر تم سچے ہو. قل اللہ یحییکم, کہو کہ اللہ ہی تمہیں زندہ کرے گا, ثم یمیتکم پھر تمہیں مارے گا, ثم یجمعکم اللہ ہی تمہیں زندہ کرتا ہے پھر تمہیں مارے گا پھر تمہیں قیامت کے دن جمع کرے گا, لا ریب فیہ کہ جس کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے, ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. وللہ ملک السماوات والارض اور آسمانوں اور زمین کا راج تو اللہ ہی کا ہے. ویوم تقوم الساعۃ یومئذ یخسر المجرمون اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن جھوٹ بولنے والے جھوٹے خراب ہوں گے. فتراک کل امت جافیتن اور تم دیکھو گے کہ ہر فرقہ گھٹنوں پر بیٹھا ہوا ہوگا. کل امت تدعا الی کتابہا ہر فرقہ اپنے اپنے اعمال نامے کی طرف بلایا جائے گا. الیوم تجزون ما کنتم تعملون آج تمہیں تمام تمہارے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا. ھذا کتابنا ینطق علیکم بالحق یہ ہے ہمارا ڈاکیومنٹ جو تمہارے خلاف سچ سچ کہے گا. انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون ہم لکھواتے جاتے تھے جو کچھ بھی تم کر رہے تھے. فاما الذین آمنوا وعملوا الصالحات اب یہاں پر یعنی جو لکھوائے جانے کا ترجمہ آپ ریکارڈ کریں تو لکھنا بھی ریکارڈ کرنا ہوتا ہے تو پھر اس میں ایک وسیع مفہوم جو آ جائے گا. ہم سب کچھ ریکارڈ کرتے جا رہے تھے یعنی وہ بلیک اینڈ وائٹ ریکارڈ بھی ہوتا ہے سافٹ ریکارڈ بھی ہوتا ہے اور کسی اور شکل میں وہ ریکارڈ بھی ہو سکتا ہے. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ تو جو لوگ ایمان لائیں گے اور اچھے عمل کریں گے فَيُدْخِلُهُمْ رَبُّهُمْ فِي رَحْمَتِهِ تو ان کا رب انہیں اپنی رحمت میں داخل فرمائے گا. ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْمُبِينُ یہ ہے صحیح کامیابی. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ نصیب کرے. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا رہے کافر افلم تکن آیاتی تتلا علیکم تو ان سے کہا جائے گا کیا میری آیات تمہیں پڑھ کر سنائی نہیں جاتی تھی. فَاسْتَكْبَرْتُمْ پھر تم نے تکبر کیا. وَكُنْتُمْ قَوْمًا مُجْرِمِينَ اور تم مجرم لوگ تھے. وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کا وعدہ تو سچا ہے لا ریب فیہا اس میں کوئی شک نہیں ہے. قُلْتُمْ تو تم کہتے تھے مَا نَدْرِي مَا السَّاعَةُ ہماری سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ قیامت کیا ہے. ان نَظُنُّ إِلَّا ظَنًّا بس ہمیں گمان سا تو ہوتا ہے. وَمَا نَحْنُ بِمُسْتَيْقِنِينَ اور ہم یقین کرنے والے نہیں ہیں. وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ اور پھر کھل جائیں گی ان پر برائیاں ان کے کاموں کی جو انہوں نے کیے تھے. یہاں کاموں کی برائیوں سے مراد ہے اس کے ایفیکٹس ان پر واضح ہو جائیں گے. وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ اور جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے وہ انہیں آن گھیرے گی. وَقِيلَ الْيَوْمَ نَنْسَاكُمْ كَمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا کہا جائے گا آج ہم تمہیں نظر انداز کر دیں گے جیسے تم نے بھلا دیا تھا اپنے اس دن کی ملاقات کو. وَمَا وَاكُمُ النَّارُ اور تمہارا ٹھکانہ آگ ہے. وَمَا لَكُم مِّن نَّاصِرِينَ اور تمہارا کوئی مددگار نہیں ہے. ذَلِكُم بِأَنَّكُمُ اتَّخَذْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ یہ تم پر اس لیے کہ تم نے پکڑا اللہ کی باتوں کو مذاق. وَغَرَّتْكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اور تمہیں دھوکہ دیا دنیاوی زندگی نے. فَالْيَوْمَ لَا يُخْرَجُونَ منہا بس آج وہ نہ نکل پائیں گے اس سے. ولا ہم یستعتبون یعنی جہنم سے اور نہ ہی ان سے توبہ قبول کی جائے گی. فللہ الحمد رب السماوات و رب الارض رب العالمین بس ساری حمد ساری تعریف تو آسمانوں کے رب اور زمین کے رب کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب بھی ہے. ولہ الکبریاء فی السماوات و الارض اسی کی کبریائی ہے اسی کی بڑائی ہے آسمانوں اور زمین میں. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ اور وہ بالا دست حکمت والا ہے.